أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو اور درست بات کہا کرو اللہ تمہارے لیے تمہارے اعمال کو درست فرما دے گا اور تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو بخش دے گا اور جس نے اللہ کی اطاعت کی اور رسول کی تو اس نے بڑی کامیابی حاصل کی آئیے ان آیت کی تفسیر کے لیے ہم چلتے ہیں قبلہ مفتی محمد اکمل مدنی صاحب کی جانب کیا فرماتے ہیں حضرت بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو آپ ہی دیکھیں کہ خطاب اللہ تعالیٰ نے مومنین سے فرمایا ہے ورنہ بازا یا ایہ الناس بھی اللہ نے شاد فرمایا جس میں تمام مسلمان اور کافر سب شامل ہو جاتے ہیں لیکن یہاں خاص مومنین سے خطاب ہے کیونکہ آگے جتنی باتیں ذکر ہو رہی ہیں وہ مومن مومنین پر ہی وہ نتائج مرتب ہوتے ہیں یعنی وصف ایمان ہوگا تب ہی اس کے اعمال مقبول ہوں گے وصف ایمان ہوگا تبھی بخشش و مغفرت ہوگی تبھی وہ بلند کامیابی حاصل کرے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ مومنین کو تو خاص طور پر اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے اللہ تعالی نے فرمایا پہلے کہ اللہ سے ڈرو اچھا اللہ سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے یہ اچھی طریقے سے آپ جان لیں کہ اللہ کی ذات سے ڈرنا یہاں مراد نہیں ہوتا کیونکہ ذات سے ہم تین وجوہات کی بنا پر ڈریں گے کہ یا تو وہ کوئی بہت ہی کریح المنظر کوئی شخص ہوتا ہے جس کو دیکھ کے خوف آتا ہے یا بہت ہی لمبا چوڑا کوئی ہے یا اونچی چیز ہے جس کو دیکھ کے خوف آتا ہے کہ ہم پہ نہ گر جائے اور یا پھر کوئی ظالم ہوتا ہے اس کے طرف سے شر اور ظلم کا شدید اندیشہ ہوتا ہے تو خوف پیدا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان تمام آوار سے پاک و صاف ہے وہ اللہ جمیل کے الفاظ آئے ہیں وہ ایسا ہے کہ جس نے تمام کائنات کی خوبصورتیاں پیدا کی ہیں اور اس کی کوئی شکل صورت ایسی ہے ہی نہیں لہ سکا کم اور نہ وہ جسم یا جسمانیت رکھتا ہے نہ ظلم اس سے متصور ہو سکتا ہے تو یہ اچھی طرح سمجھیں کہ اللہ سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے اس کی ناراضگی سے ڈرنا اس کے غضب سے ڈرنا اس کے عذاب سے ڈرنا پھر اس کا عذاب جو ہے وہ چاہے بری موت کی شکل میں آئے عذابات قبر کی شکل میں ہو میدان محشر کی ذلت و رسوائی پلس رات پر کٹ کٹ کے جہنم میں گرنا اور جہنم کا شدید عذاب ان چیزوں سے ڈرنے کا حکم دیا گیا ہے اور جب اللہ نے حکم دیا اور مطلقاً وداؤٹ اینی کنڈیشن تو اس کا مطلب ہے ہمیں اللہ کے عذاب سے ڈرنا فرض ہے اسی لیے فقہ نے شاد فرمایا کہ اگر کوئی اللہ کے عذاب سے بے خوفی کا اظہار کرے تو اس کے بارے میں کافر ہو جانے کا اندیشہ ہے بعض کہتے ہیں نا ان کو ڈرائیں ہمیں نہیں کوئی خوف جہنم کا دیکھ لیں گے جا کے جہنم کو ماذا اللہ سمہ ماذا اللہ وہ اللہ کے عذاب کو بڑا معمولی سمجھتے ہیں وہ ان آیات کا سری آیات کی سری مخالفت ہے اللہ ڈرنے کا حکم دے رہا ہے اور ہم ڈرنے رہے اچھا اب یہ خوف جو ہے قلبی کیفیت کا نام ہے اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے آپ اللہ سے ڈرتے ہیں میں کہوں گا یس میں آپ سے پوچھوں گا آپ کہیں گے یس لیکن ہماری زبان سے کہہ دینے سے قلب میں اس کیفیت کی موجودگی کا ثبوت نہیں ہوگا اس کی کچھ علامات ہوتی ہیں لہٰذا آپ اور میں اس پر غور و تفکر کریں کہ اگر اگر ہم اللہ سے ڈرتے ہیں تو یہ علامات ہم میں ہیں یا نہیں اگر ہیں تو ٹھیک ورنہ سمجھ لیں ہم اللہ سے خوف نہیں رکھتے وہ علامات میں ذکر کرتا ہوں لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ہم کوئی عالم کا بیان سنتے ہیں کوئی نعت خوان یا کوئی حمد بیان کرتا ہے اس میں شعر ایسا ہوتا ہے کوئی دل پہ اثر کرتا ہے تو ہم رونے لگ جاتے ہیں یا قرآن کی تلاوت چل رہی ہوتی ہے بعض اوقات ترجمہ تفسیر کے ساتھ کوئی بات دل پر لگی ہم رونے لگے تو اس کے بعد ہمیں ایک یقین سا ہو جاتا ہے کہ میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں لا یاد رکھیں کہ یہ وقتی عارضی کیفیت حقیقتا خوف الہی کی موجودگی کی دلیل نہیں ہے اس کے لیے دوام اور استمرار چاہیے اور وہ کیا ہے علماء فرماتے ہیں نمبر ایک اللہ اس کے رسول کے انسانی تعت کرتا ہوں سبحان علم دین سیکھے سبحان گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرے بروں سے روکے اگر بت قاضائے بشریت کبھی خطا ہو جائے تو فوراً توبہ کی طرف مائل ہو اپنی موت کو یاد کرے اضاوات قبر کو یاد کرے میدان حشر کے حساب و کتاب کو یاد کر کے ڈرتا رہے اگر کسی کے بندے کے حقوق میں کوتاہی کا مرتکیب ہو تو فوراں سے پیشتر اس کا حق ادا کرے اس سے معافی مانگے یہ ہیں علامات خوف الہی اگر ہم غور کریں گے نہ علم دین ہمارے پاس نہ نمازوں کی پابندی لوگوں پہ ظلم کرتے چلے جا رہے ہیں معافی کا خیال ہی نہیں ہے گناہ کر رہے ہیں توبہ کا خیال نہیں مجالس ہماری ساری خراب ہماری موبائل کی کانٹیکٹ لسٹ میں یا ہماری فیس بک میں جتنے کانٹیکٹس ہم نے سیو کر رکھے ہیں وہ سارے کے سارے فاسق فاجر شرابی زانی غلط قسم کے لوگ نیک اور پاکیزہ لوگوں کی تو صحبت میں نہیں رہتے موت کا ذکر ہمیں اتنا برا لگتا ہے اگر گھر میں کوئی موت کا ذکر ہو جائے تو گھر والے گھبرا جاتے ہیں کہ بھائی کیا موت میت کی باتیں کر رہو انہیں لگتا ہے کوئی مرنے والا ہے بعض تو کہتے ہیں کوئی مرنے والا تو نہیں بھائی تم کیسی باتیں کر رہو عذابات قبر کی بات کریں جہنم کی بات ہم یعنی خوف کی علامات یا اللہ کا خوف میں خوف دل میں پیدا کرنے والی تعلیمات کو اپنے گھر میں ناپسند کرتے ہیں اور پھر ہم کہتے ہیں ہم اللہ سے ڈرتے ہیں اس پہ توجہ کریں دوسرا حکم فرمایا کہ قول صدید کہو اس کی بڑی تفسیر ہے قول صدید ایک تو یہ کہ حق بات کہو جھوٹی تعریف مت کرو کسی کی مسکے نہ لگاؤ خوش آمد نہ کرو فاسق و فاجر کی غلط تعریف اس لیے نہ کرو کہ تمہیں کچھ منافع حاصل ہو جائیں اور کچھ تمہیں بینیفٹس حاصل ہو جائیں اسی طرح سچ بات کہو جھوٹ بات نہ کہو تو یہ ہے قول سدید اور یقینی سی بات یہ بہت مشکل کام ہے جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو عشر اس کے راوی ہیں مسند امام احمد کی روایت ہے وہ کہتے ہیں سرکار نماز پڑھا کے زہر کی نماز پڑھا کے مردوں کے پاس آئے ہم اٹھنے لگے تھے ہمیں اشارہ کر کے بٹھایا اور فرمایا کہ مجھے اللہ نے حکم فرمایا کہ میں تمہیں حکم دوں کہ اللہ سے ڈرو اور ہمیشہ صحیح بات کہو پھر خواتین کی طرف چلے گئے اور خواتین سے فرمایا کہ مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں حکم دوں کہ اللہ سے ڈرو اور ہمیشہ اچھی بات کہو صحیح بات کہو اس کا مطلب یہ ہوا قول صدید کا اختیار کرنا آپ کے مجھ پر فرض ہے تو حتی الامکان یہ گھروں میں بھی ہونا چاہیے بڑی معذرت کے ساتھ میں عرض کرتا ہوں بعض اوقات ہمارے ماں باپ ایک غلط فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں کسی پہ بہتان لگا رہے ہوتے ہیں کسی کی طرف خاندان میں جھوٹ منسوب کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہم اس لیے ان کی تائید کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ہیں وہ ہمارے ماں باپ ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں وہ ہمارا بہن ہے یہ قول صدید نہیں ہے اس پہ توجہ کریں اور پھر اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا اس کا مطلب ہے وہ جو لکھا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرما لے گا اور اس کے انعام پھر کیا ہوگا کیونکہ یہ عام چیز نہیں ہے اللہ کے خوف خوف محسوس کرنا اور اس کی علامات پھر اس کے تقاضے پورے کرنا اور قول صدید اختیار کرنا اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کی بخشش فرما دے گا اور یہاں چونکہ اللہ تعالیٰ نے مطلقا فرمایا صغیرہ کبیرہ کی کوئی قید نہیں تو اللہ کی رحمت بہت بڑی وہ چاہے تو کبیرہ گناہ بھی معاف فرما دیتا ہے اور پھر فرمایا جس نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کی اس نے عظیم کامیابی حاصل کی اطاعت کا مطلب ہوتا ہے حکم ماننا اور حکم ماننا دو چیزوں میں ہوتا ہے کبھی اعمال کے ارتقاب میں ہوتا ہے جیسے جو چیزیں فرض واجب سنت موقع دیں ان کو کرو اور کبھی اعمال سے اجتناب کے ذریعے ہوتا ہے حرام مکروہ تحریمی اسات کو چھوڑو یعنی سنت موقع دا کے تر کو ان چھ کے اوپر ہمیں استقامت حاصل کرنی ہے تین کو اختیار کرنا ہے اور تین کو چھوڑنا ہے تو ہم متیاں فرما بردار کہلائیں گے یہ نہیں ہے کہ اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں اور پھر ہم کہیں تو ہم تو یہ جی اللہ کے رسول کی تعت کرنے والے ہیں یہ غلط ہوگا اور فا فقط فاز اگر اللہ فرماتا وہ کامیاب ہو گئے پھر بھی بہت بڑی بات تھی لیکن آگے فوزن عظیمہ فوزن یہ فاس کا مزدر ہے اسی سے تاقید پیدا ہو گئی پھر اس جو تاقید پیدا ہوئی اس کی بھی پھر اللہ نے صفت بیان فرما عظیمہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے تو اور اس پہ استقامت حاصل کرتا ہے وہ آخرت میں کامیاب ہوگا اور آخری بات بس کہ اطاعت اسی وقت ہو سکتی ہے جب احکام معلوم ہوں گے دماغ کہاں استعمال کرنا ہے شریعت کیا کہہ رہی ہے اس کے بارے میں آنکھیں کان زبان صطر ہاتھ مال کمانا مال خرچ کرنا صحبت اختیار کرنا قطع تعلق کرنا صلح رحمی کرنا ان سب کے احکامات اس طرح آپ تجارت کرتے ہیں مداربت ہے شرکت ہے اجارہ ہے ان کے احکامات سیکھیں گے تو اطاعت کمپلیٹ ہوگی اور پھر فاضا فوزن عظیمہ کا انعام ہمیں حاصل ہوگا اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین